वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले खबर है कराची से, जिसके मवाज कोर्ट में टायर के गोदाम में लगी आग बेकाबू हो गई है। केएमसी और रेस्क्यू के 13 फायर टेंडर्स 3 घंटे से आग बुझाने में मसरूफ हैं। फायर फाइटर्स मोम की मदद से भी आग बुझा रहे हैं। तफसीलात जानेंगे सलमान लोधी से। सलमान, बताइएगा इस वक्त रेस्क्यू कार्रवाइयां कहां तक पहुंची? देखें, आग तो ये मजीद बेकाबू हो चुकी है और फायर ब्रिगेड ने इसको अब तीसरे दर्जे की यहाँ पे बुला लिए हैं। सिर्फ रोड की साइड से ही गोदाम में पानी डालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये इतना बड़ा गोदाम है, 5 से 6 एकड़ पर फैला ये गोदाम है। अभी बीच की साइड तो फायर ब्रिगेड वहां पर पहुंच ही नहीं सकी है। फायर ब्रिगेड ने अपनी जहां पर पानी डालने की कोशिश की तो फर्क देखने में नहीं आ रहा, क्योंकि फायर ब्रिगेड की तमाम गाड़ियां रोड के किनारे से ही पानी डाल दी थी। वहां पर फायर आग की शिद्दत में जरा बराबर कमी नहीं आई। फायर ब्रिगेड ये जी इसको बुझाने में इनको मजीद वक्त लग सकता है। 13 फायर टेंडर यहाँ पर आग पर काबू पाने की कोशिशें कर रहे हैं। जो एतराफ की दीवारें हैं गोदाम की वो तो गिर गई, लेकिन दूसरे गोदामों के पास से अब इनकी दीवारें गिराकर वहां से दाखिल होने फायर ब्रिगेड अब तक गोदाम के अंदर और इसके एतराफ तक दाखिल नहीं हो सकी। सलमान लोधी हमें तफसीलात बता रहे हैं कराची में, जहां पर फायर ब्रिगेड और 3 घंटे से आग बुझाने में मसरूफ है और आग टायर के गोदाम में लगी है। मवाज कोर्ट में टायर के गोदाम में आग बेकाबू हुई। केएमसी और रेस्क्यू के 13 फायर टेंडर्स 3 घंटे से आग बुझाने में मसरूफ है। सलमान, ये बताइएगा कि बड़ी रुकावट क्या है आग पर काबू पाने में? जो हमें हम फुटेज पर देख सकते हैं वहां पर सूरत हाल इंतहाई गंभीर नजर आ रही है। लोधी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं इससे मुतालिक। बताइएगा सलमान। बल्दिया टाउन मवाज कोर्ट में मौजूद हूं, जहां पर टायरों के गोदाम में लगी आग बेकाबू हो गई है और इसे तीसरे दर्जे की करार देकर शहर भर से फायर टेंडर्स को तलब कर लिया गया है। इस वक्त फायर ब्रिगेड की 13 से ज्यादा गाड़ियां आग पर काबू पाने की कोशिशें कर रही हैं। मेरे अगर एतराफ के आप मनाजिर देख के अंदाजा कर सकें, 5 से 6 एकड़ रकबे पर फैले हुआ ये गोदाम है, पूरा आग की नजर हो चुका है। आग के शोले इतने ज्यादा हैं, जो धुआं है वो दूर ही से उठता हुआ दिखाई दे रहा है। एतराफ के लोग हैं वो खौफ का शिकार हो चुके हैं। टायरों के गोदाम में लगी आग बेकाबू हो चुकी है। इब्तदाई तौर पर ये फायर ब्रिगेड हुकाम ये कहते हैं कि 2:30 बजे 2:45 बजे के करीब ये आग लगी थी। इब्तदाई तौर पर 3 फायर टेंडर्स को यहाँ पे भेजा गया था। उसके बाद आग की शिद्दत जैसे बढ़ती गई तो उसे 7 गाड़ियां और 13 गाड़ियां इस वक्त यहाँ पर काबू पाने की कोशिशें कर रही हैं, लेकिन आग कंट्रोल में दिखाई नहीं दे रही। इस वक्त कुछ देर पहले ही आग को तीसरे दर्जे की करार देकर शहर भर से टेंडर्स को यहाँ पे बुला लिया गया है। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक टायरों के गोदाम के साथ एक और गोदाम बना था, वो भी आग की नजर हो चुका है। फायर ब्रिगेड हुकाम ये कहते हैं पानी के साथ फोम डाला जा रहा है ताकि आग पर काबू पाया जा सके, लेकिन टायरों और स्क्रैप का सामान होने की वजह से ये आग मुसलसल बेकाबू होती जा रही है। फायर ब्रिगेड कहती है आग पर काबू पाने में 4 से 5 घंटों का वक्त लग सकता है, लेकिन कूलिंग का अमल जारी रखने में पूरा इनको रात लग सकती है। जिस जगह पे आग लगी हुई है उस रोड को ही ट्रैफिक की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया गया है, किसी भी हैवी ट्रैफिक को यहाँ पे आने की दी जा रही। सलमान, हमें अपडेट करें। कराची के मवाज कोर्ट में टायर के गोदाम में लगी आग बेकाबू हुई और केएमसी और रेस्क्यू के 13 फायर टेंडर्स 3 घंटे से इस आग को बुझाने में मसरूफ हैं। फायर फाइटर्स फोम की मदद से भी आग बुझाने की कोशिश कर रहे हैं और इस आग को तीसरे दर्जे की आग करार दे दिया गया है। मवाज कोर्ट में टायर के गोदाम में लगी आग ने मुतस्सिल गोदाम को भी लपेट में ले लिया है। सलमान लोधी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। सलमान, ये बताइएगा इस गोदाम में काम करने वाले लोग महफूज हैं, उनके बारे में क्या बताया जा रहा है? देखिए, फायर ब्रिगेड ये कहती है कि जैसे ही आग लगी थी इनको दोपहर के वक्त 2:45 बजे करीब इत्तला मिली थी तो गोदाम को फौरी तौर पर खाली करा लिया गया था। अगर मुलाजमीन वहां पे होते तो उनको भी, जितने मुलाजमीन काम करने वाले थे, आग लगने के साथ ही उनको वहां से बाहर निकाल लिया गया था। तो मुलाजमीन के बारे में तो फायर ब्रिगेड कहते हैं वो तमाम सेफ हैं। अच्छा, गोदाम में जब ये आग लगी थी कुछ लोग ऐसे हैं जो बराबर वाले गोदाम में उन्होंने अपना सामान बचाने की भी कोशिश की, लेकिन अगर मैं वकूआ पे बात आपको बताऊं, ये आग मजीद एतराफ तक फैल चुकी है। बराबर वाले गोदाम को भी अपनी लपेट में ले लिया है। टायरों का सामान था। अच्छा, दूसरे गोदाम में जो सामान रखा गया था वो भी रबड़ का, प्लास्टिक का और वायरिंग का सामान था। तो ये अब तक जितने सामान में आग लगी है वो ऐसा मटेरियल है जिसमें आग पकड़ता है और उसमें आग बुझाने में इनको खासी दुश्वारी का सामना पड़ता है। टायरों के साथ जो प्लास्टिक का मटेरियल है वो भी रबड़ का गोदाम इसके साथ बने हुए थे। दूसरा गोदाम की आग की नजर हो चुका है। फायर ब्रिगेड अब तक सिर्फ मेन रोड पर ही मौजूद है, अंदर जाने की कोशिश नहीं जा पा रही। गोदाम के कुछ दीवारें भी इनको गिराने में वो कामयाब हुए हैं, लेकिन अंदर जाकर जितनी भी उनकी जानिब से कोशिशें की गई हैं आग पर काबू पाने की, उसमें उनको अभी तक कोई कामयाबी नहीं मिल सकी है। फायर ब्रिगेड कहती है कि जो इसके अकब का हिस्सा है वहां पर दीवारें तोड़कर पानी डालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है, जो फायर ब्रिगेड यहाँ पे मौजूद थी
जो मेन रोड पे काम करी थी, वहां कर अगर हम सूरत देखते हैं तो वहां पर 10% भी कोई आग पर काबू पाने में इनको कामयाबी नहीं मिल सकी है। बड़े बड़े टायर और आग के शोले उठते दिखाई दे रहे हैं। फायर ब्रिगेड की 13 से ज्यादा गाड़ियां तो यहाँ पे मौजूद हैं। मजीद फायर टेंडर्स को भी यहाँ पे तलब कर लिया गया है, लेकिन दोपहर 3 बजे के बाद जो ये ठीक है, सलमान सादरे का चीफ फायर ऑफिसर हुमायूं खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हुमायूं साहब, आपसे जानना चाहेंगे इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? आग बुझाई नहीं जा रही है, क्या हिकमत अमली अपनाई जा रही है आपकी जानिब से? बिल्कुल, ये आग जो लगी हुई है तकरीबन ये समझें कि इस वक्त हमारी 12 से 13 गाड़ियां वहाँ काम कर रही हैं और इसी दौरान एहसनाबाद पे भी फायर हुई है। उसको अल्लाह का शुक्र है कंट्रोल करके बुझा दिया है। और इसी एक टाइम में ये आगें लगी हैं नादरन बाईपास पे, प्लास्टिक के गोदाम में भी लगी थी। ताहम ये जो आग है, टायर वाली आग, यहाँ पर अगर आप देखें तो एक कसीर तादाद में टायर रखे हुए हैं और जिनको रिमूव करने वाला भी कोई आपको नजर नहीं आ रहा होगा। और हमें थोड़ा सा जो पानी का शॉर्टेज का सामना है उसके लिए हमने वाटर बोर्ड से रब्ता किया है, तो उनके टैंकर्स भी निकल चुके हैं। इंशाल्लाह अनकरीब इसको हम कंट्रोल करके कूलिंग की प्रोसेस में दाखिल हो जाएंगे। आग तीसरे दर्जे की करार दी जा रही है। हुमायूं साहब, वजह क्या बताई जा रही है? तो इतना वक्त हो गया, 3 से 4 घंटे हो चुके हैं, आग पर अब तक काबू नहीं पाया जा सका। ओपन ग्राउंड है, ओपन ग्राउंड में टायर्स रखे हुए हैं और वो टायर्स भी पुराने टायर्स हैं, आप देख सकते हैं, तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। और ज़ाहिर हवा बहुत ज्यादा है, प्रेशर है उसका, और इसके लिए बहुत जरूरी है कि जो आगे इस वक्त जिन टायरों में आग नहीं पहुंची है उन टायरों को वहां से रिमूव किया जाए। इनके जो मालकान है उनको भी हम अप्रोच करने की कोशिश कर रहे हैं और जिले इंतजामिया जो वहाँ के टाउन के इंतजामिया है उनको भी रास्ते में ले रहे हैं ताकि इन चीजों को वहां से रिमूव किया जाए ताकि आग को महदूद किया जा सके। सही। तो आपने बताया कि पानी की शॉर्टेज का भी मसला है, तो पानी मजीद यहाँ पे कब तक पहुंचेगा और फिर आग बुझाने में कितना वक्त लग सकता है? ये इसका अभी कुछ भी कबलस वक्त है कहना, लेकिन ये है कि जैसे पानी की हमें अपना फराहमी शुरू हो जाती है कंटिन्यू, तो इंशाल्लाह इसमें टाइम तो लगेगा। ये कल सुबह तक शाम तक जो है ना इसका कूलिंग का प्रोसेस है, क्योंकि बहुत ज्यादा आगे जी। तो बस कोशिश यही है कि इससे इर्द गिर्द की जो चीजें इलाके हैं उन इमारत उनको महफूज बनाया जा सके ताकि मजीद अल्लाह न करे खुदा न खासा किसी सनती इलाके या बिल्डिंग्स वगैरह में न जाए। तो मजीद भी क्या फायर टेंडर्स तलब किए जा रहे हैं? अभी कितने फायर टेंडर यहाँ पर मौजूद हैं और जो करीबी गोदाम है वहाँ पर भी इत्तलात हैं कि आग पहुँच रही है, और क्या इत्तलात है इस बारे में, उस पर काबू पाया गया? नहीं, वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तमाम लोग मौजूद हैं और ऐसी कोई भी सिचुएशन नहीं है। ताहम ये है कि पानी की शॉर्टेज है और ये है कि पानी का अगर फराहम हो जाता है वहाँ पर कहीं करीबी इलाके से मिल जाता है, करीबी हाइड्रेंट से, तो हमारे लिए बहुत आसानी हो जाएगी। और लेकिन ये है कि इंशाल्लाह जल्दी इसको कंट्रोल करके कूलिंग के प्रोसेस में दाखिल हो जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। चीफ फायर ऑफिसर हुमायूं खान साहब हमारे साथ बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वाटर बोर्ड की जानिब से टैंकर रवाना हो गया है, पानी की शॉर्टेज का मसला है, लेकिन कोशिश करें कि आग मजीद ना फैले। तो मवाज गोट में गोदाम में आग लगी है और फैलते इस आग ने दूसरे गोदाम को भी लपेट में ले लिया है। आग इस वक्त बेकाबू है, 3 से ज्यादा घंटे गुजर चुके हैं, आग बुझाने की कोशिश की जा रही है। सलमान लोधी से ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। सलमान, अपडेट कीजिएगा। लगी आग बेकाबू हो गई है और ये मुसलसल फैलती ही जा रही है। पूरा गोदाम आग की नजर हो चुका है। इसके साथ जो दीगर गोदाम थे वो भी अब आग की नजर हो चुके हैं। आग पर जब बेकाबू हुई है तो इसको फायर ब्रिगेड ने तीसरे दर्जे की करार देकर शहर भर से फायर टेंडर्स को यहाँ पे तलब कर लिया। अगर आप मेरे वक्त की अंदाजा कर सकें, काफी बड़ा ये गोदाम है जो मुकम्मल तौर पर आग की नजर हो चुका है। फायर ब्रिगेड सिर्फ रोड के किनारे से ही पानी डालने की कोशिश कर रही है और कई गोदाम का काफी बड़ा हिस्सा ऐसा है जहाँ पर फायर ब्रिगेड पहुंच ही नहीं पा रही, क्योंकि दूसरे एतराफ के गोदाम है। हैवी मशीनरी यहाँ पर बुलाई गई है, दीवार तोड़ के जो एतराफ के गोदाम है वहां से दाखिल होने की कोशिश की जा रही है ताकि इस आग पर काबू पाया जा सके। इस वक्त 13 से ज्यादा फायर टेंडर यहाँ पर आग पर काबू पाने की कोशिशें कर रहे हैं। पानी की कमी को पूरा करने के लिए वाटर टैंकर्स की भी मदद दी जा रही है। फायर ब्रिगेड हुकाम ये कहते हैं क्योंकि काफी बड़ा गोदाम है, टायर यहाँ पे रखे थे, स्क्रैप का सामान यहाँ पे रखा हुआ था जिसमें आग लगी हुई है। एक और गोदाम तो एतराफ का जो गोदाम है वो भी आग की नजर हो चुका है। अगर मैं आपको इसके आग के इसका बादल दिखाऊं तो ये काफी दूर तक आग के शोले उठते दिखाई दे रहे हैं। इस एक रोड को भी ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। हैवी मशीनरी की मदद से जो एतराफ की दीवारें हैं वो तोड़कर अंदर दाखिल होने की कोशिश की जा रही है, लेकिन फायर ब्रिगेड अब तक अंदर नहीं पहुंच सकी है।
आग पर काबू पाने के लिए पानी के साथ फोम का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। फायर ब्रिगेड हुकाम ये कहते हैं गोदाम में जब आग लगी थी तो उसको फौरी तौर पर खाली करा लिया गया था, किसी जानी नुकसान की तो इत्तला नहीं मिली। अभी मैं अगर आपको मौके से बताऊं कि अंदर की साइड और बीच की साइड है, वहां पर फायर ब्रिगेड का एक भी अमला वहां पे नहीं जा सका। सिर्फ रोड की साइड से आग पर काबू पाने की कोशिशें कर रहे हैं। फायर ब्रिगेड कहते हैं आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पाने में इनको 4 से 6 घंटे का वक्त लग सकता है, और कूलिंग के अमल में क्योंकि टायर हैं तो पूरी रात इनको कूलिंग के अमल में। सलमान ने हमें तफसीलात बताई वहाँ पर जो सूरत हाल है इस वक्त कराची का इलाका मवाज कोट, यहाँ पर गोदाम में आग लग चुकी है और आग इतनी ज़्यादा फैल चुकी है, कोशिश की जा रही है फायर ब्रिगेड के अमले की जानिब से आग पर काबू पाने के लिए। चीफ फायर ऑफिसर अब से कुछ देर पहले हुमायूं खान साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, वो भी हमें ये बता रहे थे कि आग पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया है और मजीद फायर टेंडर्स को भी तलब किया गया है। पानी की कुछ शॉर्टेज है और उस हवाले से भी उन्होंने बताया कि एहसनाबाद है वहाँ से मजीद पानी के जो टैंकर है उन्हें तलब किया गया है। मवाज कोट में टायर के गोदाम में लगी आग बेकाबू हो गई है। केएमसी और रेस्क्यू के 13 फायर टेंडर्स 3 घंटे से आग बुझाने में मसरूफ हैं और आग को तीसरे दर्जे की आग करार दे दिया गया है। फायर फाइटर्स फोम की मदद से भी आग बुझाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हमारे नुमाइंदे के मुताबिक कोई खातिर ख्वाह कामयाबी अब तक नहीं मिल सकी है आग बुझाने में। आग पर काबू पाने के हवाले से टायर के गोदाम में लगी आग तीसरे दर्जे की करार दी गई है। सलमान लोधी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी मजीद बात करते हैं। सलमान, बताइए इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, यहाँ पर रेस्क्यू हुकाम क्या बता रहे हैं? देखें, इस वक्त यहाँ पे सूरत हाल ये है कि आग ने आधे से ज्यादा गोदाम को तो अपनी लपेट में लिया हुआ था, लेकिन अभी हम अंदर की साइड पे चले हुए हैं तो हजारों की तादाद में टायर ऐसे हैं जो अभी भी आग की नजर नहीं हुए। अगर सही तरह फायर ब्रिगेड कोशिशें करे तो काफी बड़े हिस्से को अभी भी बुझाया जा सकता है। ये दीवारें तो तोड़ी गई हैं, काफी सारा मटेरियल ऐसा भी रखा हुआ है यहाँ पे, कंप्रेसिंग का, मशीन का, और गोदाम यहाँ पे सिर्फ टायरों का ही नहीं बल्कि दूसरे सामान भी यहाँ पे रखे हुए हैं। ट्रक के टायर, गाड़ियों के टायर, मोटरसाइकिलों के टायर, और हजारों की तादाद ऐसी जगह नजर आ रही है हमें जो दीवारें तोड़ी गई हैं, तो वो भी आग से महफूज है। लेकिन अगर फायर ब्रिगेड की हिकमत अमली देखते हैं कि क्या होती है कि जो जिस हिस्से में आग नहीं लगी उस पर काबू पाने में उनकी जाने से क्या कोशिशें की जाती हैं। अभी तक से फायर ब्रिगेड फ्रंट तक ही महदूद है, रोड की साइड पर मौजूद है और आग पर काबू पाने की कोशिशें कर रही है। लेकिन आप फुटेज में देख के अंदाजा कर रहे होंगे काफी बड़ी जगह ऐसी है, हजारों गज, 2000 गज से ज्यादा ये रकबे पर फैली हुई जगह है, और काफी जगह ऐसी है जहाँ पे फायर ब्रिगेड अभी वहां पे पहुंची ही नहीं है, वहां पर काबू पाने की कोशिश ही नहीं की जा रही। आग के शोले दूर से ही दिखाई दे रहे हैं। ये मवाज रोड बल्दिया टाउन का इलाका है, लेकिन हम मारीपुर ICI रोड पर गुजरते हैं। तो सलमान, इसकी वजह क्या बताई जा रही है फायर फाइटर्स की जानिब से कि क्या वहां पे पहुंचा क्यों नहीं जा रहा? क्या उनके पास आलात नहीं है, इक्विपमेंट नहीं है, वसाइल नहीं है, या पानी की कमी है? देखें, ये अगर बात करूं, ये कच्चे की तरह बने हुए गोदाम है, सिर्फ रोड की साइड से एंट्रेंस है और इसके साइड अगर फायर ब्रिगेड यहाँ से अंदर जाने की कोशिश भी करती है तो इन झाड़ियां हैं, कच्चे के रास्ते हैं, तो वहां पे वो अंदर दाखिल नहीं होते। फ्रंट की साइड से भी एक रोड प्रॉपर बना हुआ है। इन्होंने गोदाम के कुछ एतराफ की दीवारें गिराई, फायर टेंडर इस वजह से नहीं जा पा रहे क्योंकि झाड़ियां हैं, दरख्त बने हुए और कच्चे का रास्ता है, फायर ब्रिगेड अंदर नहीं जा पा रही। सिर्फ रोड की साइड अगर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं तो वहां पे भी 10% इनको कोई कामयाबी नहीं मिल सकी। अब फायर ब्रिगेड की नाकामी की वजह भी सबसे बड़ी यही है कि वो अंदर नहीं जा पा रहे और आग के शोले इतने ज्यादा उठते हैं कि फायर फाइटर ये कहते हैं कि उनको अपने मुलाजमीन की भी जान की परवाह करनी है, तो सिर्फ रोड से ही काबू पाने की कोशिशें कर रहे हैं। और जो हिस्सा अब तक आग से महफूज रहा है, जो गोदाम की साइड है, जो टायर अब तक नहीं जले हैं, वो भी उनकी तादाद भी हजारों में है, वहां पर भी फायर ब्रिगेड अब तक नहीं पहुंच पा रही। अभी यहाँ पे कुछ वाटर टैंकर्स आए थे, लेकिन मजीद वाटर टैंकर्स कहाँ रह गए, तो ये भी एक काम है रेस्क्यू ऑपरेशन का, जिनकी वजह से इनको खासी दुश्वारी का सामना करना पड़ा है। 3 से 4 फायर टेंडर्स हैं, यहाँ पे आते हैं, आग पर का पानी डालते हैं, उनका पानी खत्म हो जाता है तो ये वापस रवाना हो जाते हैं। वाटर टैंकर्स कहाँ हैं वो भी ग्राउंड पर नजर नहीं आ रहे। दावे किए जा रहे हैं कि वाटर टैंकर्स रवाना कर दिए गए, रवाना कहाँ किए गए, अब तक मौके पर क्यों नहीं पहुंचे, ये एक सवालिया निशान बना हुआ है। दोपहर 2:45 बजे के करीब, 2:30 बजे के करीब जो आग लगी थी, 6, 6:30 बजे के करीब का वक्त होता जा रहा है। आग की शिद्दत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अगर हैवी मशीन की मदद से, सलमान आपने बताया आग की शिद्दत में मुसलसल इजाफा हो रहा है, 3 से 4 घंटे हो चुके हैं। फ्रंट से भी आपने बताया रोड से आग बुझाने की कोशिश की जा रही है, अकबी रास्ते से भी आग बुझाने की कोशिश की गई, लेकिन उनको खातिर खा कामयाबी नहीं मिली है, तो आग मजीद फैल रही है। जो गिरदोनवा के गोदाम है, जो मुत्तसिल गोदाम है, क्या वहां तक भी पहुंच चुकी है आग? देखिए, गिरदोनवा के गोदामों में भी एक गोदाम अभी इसके बराबर वाला आग की लपेट में आया है, लेकिन फायर ब्रिगेड वहां पर भी नहीं पहुंच पा रही क्योंकि सिर्फ मेन रोड तक ही महदूद है। एतराफ के जो क्योंकि कच्चे के रास्ते हैं, झाड़ियां हैं,
اور کچے روڈ بنے ہوئے ہیں تو فائر بریگیڈ اندر ہی نہیں اتر پا رہی، صرف فرنٹ سے قابو پانے کی کوششیں کر رہی ہے، اور یہ گودام کا صرف 20% حصہ ہے جو فرنٹ سے قابو پایا جا سکتا ہے۔ 80% حصہ ایسا ہے جس پر فائر بریگیڈ کا ایک رضاکار یا پائپ ہی نہیں پہنچ پا رہا جو آگ پر قابو پانے کے لیے پانی ڈالنے کی کوششیں کر سکے۔ تو گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے، فائر بریگیڈ یہاں پہ اس آگ پر بے بس ہو گئی ہے، فرنٹ سے 20% آگ پر قابو پانے کی کوششیں کر رہی ہے، اور وہ بھی وہاں پر آگ بجھانے کے عمل میں ان کو کوئی کامیابی نہیں مل سکی ہے۔ ٹائر میں لگی آگ پر فائر بریگیڈ کہتی ہے قابو پانے میں ان کو مزید وقت لگے گا، گھنٹوں کا وقت لگے گا۔ ماضی میں یہ ہوتا ہے کہ ٹائروں کی لگی آگ جب تک جل کر راکھ نہیں ہو جاتی تو اس وقت یہ بجھانے میں کامیاب نہیں ہوتے۔ اب اس میں یہ دیکھنا ہے فائر بریگیڈ کا امتحان ہے کہ وہ کب تک اس لگی آگ پر قابو پاتے ہیں، کیونکہ آگ کے شعلے دور سے اٹھتے دکھائی دے رہے ہیں اور یہاں پہ قریب آ رہے ہیں تو آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ کوئی قریب کھڑے ہو نہیں پا رہا، کیونکہ ٹائر ہے، ربڑ ہے، مشینری ہے اندر جس میں آگ لگی ہوئی ہے، اور فائر بریگیڈ دور سے کھڑے ہو کے پانی ڈال رہی ہے، اور کچھ حصے ایسے ہیں جہاں پہ پانی تو ڈالا جا رہا ہے لیکن ٹائروں تک پانی نہیں پہنچ پا رہا، فائر بریگیڈ اندر ہی نہیں جا پا رہی۔ یہاں پر ایک بے بسی کا عالم نظر آ رہا ہے، فائر بریگیڈ کوششیں تو کر رہی ہے لیکن جتنی حکمت عملی اپنائی گئی ہے وہ ناکام نظر آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے سلمان، ہمیں اپڈیٹ کریں۔ فائر بریگیڈ کی جانب سے کوشش تو کی جا رہی ہے کہ آگ کو بجھایا جا سکے، لیکن تیسرے درجے کی یہ آگ ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پانی کی شارٹیج کا بھی مسئلہ ہے۔ کراچی کا مواج کوٹ ہے جہاں پہ ٹائر کے گودام میں آگ لگی اور وہ بے قابو ہو گئی۔ 3 گھنٹے سے زائد کا وقت ہو چکا ہے لیکن ابھی تک فائر بریگیڈ کی جانب سے، فائر فائٹرز کی جانب سے آگ کو بجھایا نہیں جا سکا ہے۔ ریسکیو کے 13 فائر ٹینڈرز ہیں، 3 گھنٹے سے وہ آگ بجھانے میں مصروف ہیں، اور فائر فائٹرز فوم کی مدد سے بھی آگ بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس ٹائر کے گودام میں لگی آگ نے متصل گودام کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، تو آگ یہاں سے پھیلتی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو فائر فائٹرز ہیں وہ آگے سے آگ کو بجھانے کی کوشش کریں، لیکن جو پیچھے کا علاقہ ہے اس گودام کا، جو 80% علاقہ ہے، اس پہ آگ کو بجھانے کی کوشش نہیں کی جا سکی کیونکہ اکوپمنٹ نہیں ہے فائر فائٹرز کے پاس، اور اس طرح پانی نہیں ہے جس کی ضرورت ہے آگ کو بجھانے کے لیے۔ ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ان سے بھی اس بارے میں بات کریں گے۔ سلمان صاحب شکریہ اپنا قیمتی وقت ہمیں دینے کے لیے۔ آگ پھیلتی جا رہی ہے، جو اطلاعات ہمارے پاس ہیں، اور اطلاعات یہی ہیں کہ وہاں پر پانی کی بھی شارٹیج ہے اور اکوپمنٹ نہیں ہے فائر ٹینڈرز کے پاس، جو ریسکیو اہلکار وہاں پر موجود ہیں۔ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے، کیا بتا سکیں گے آپ؟ جی یہ اطلاع جیسی آگ لگی ہے اطلاع ملی ہے، اور وہاں سے منتخب نمائندے ہیں، ہمارے ضلع کے صدر لیاقت اسلم صاحب موجود تھے، ہمارے فائر فائٹر فوری پہنچ چکے ہیں، آگ بجھانے کی ٹیمیں وہاں پر موجود ہیں۔ سپارکوں کے برابر میں ٹائر کا گودام ہے، اس پر آگ لگی ہے اور اس پہ قابو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ چند ہی گھنٹوں میں اس کو قابو کر لے گا، کوئی دقت کرنے کی کوئی ایسی بات ہی نہیں۔ لیکن سلمان عبداللہ صاحب 3 گھنٹے سے زائد کا وقت ہو گیا، آگ پھیلتی جا رہی ہے، اب کیا اس کو بجھانے کے لیے آپ کی جانب سے کوئی احکامات دیے گئے فائر فائٹرز کے لیے؟ جی جیسے ہی آگ لگی ہے ہمارے فائر فائٹر موقع پر پہنچ چکی ہیں اور وہاں پہ کام بھی جاری ہے، فائر فائٹر وہاں پہنچ چکے، عملہ ہمارا وہاں پہ موجود ہے، اور یہ آبادی سے کافی دور ہے، یہ بھی قبرستان کے برابر میں یہ گودام تھا ٹائروں کا، اور بہت پرانی ٹائریں پڑی ہوئی تھی، تو اس سلسلے میں جیسی ہمیں اطلاع ملا، اور وہاں کے ضلع کے صدر بھی ہیں اور ہمارے پاس این پی اے بھی ہیں لیاقت اسلم صاحب نے ہمیں فوراً اطلاع دی تھی، تو ہم نے فوراً ریسکیو ٹیمیں وہاں موجود ہیں، فائر ٹینڈر کی ٹیمیں موجود ہیں۔ آپ درست فرما رہے ہیں سلمان صاحب، فائر ٹینڈرز وہاں موجود ہیں، فائر فائٹرز بھی ہیں، لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ آگ پر اب تک قابو نہیں پایا جا سکا ہے، آگ مزید پھیل رہی ہے۔ کوئی ٹائم فریم آپ دے سکتے ہیں کہ کب تک آگ پر قابو پا لیا جائے گا؟ ابھی 1-1.5 گھنٹے میں قابو پا لیا جائے گا، پانی کی رسائی میں تھوڑی دشواری تھی، اس کو ہم نے قابو کر لیا، دوسری گاڑیاں ہم نے بھیج دی ہیں، تو جلد سے جلد انشاءاللہ اس کو قابو کر لیں گے۔ ہماری ٹیم میں وہاں موجود ہیں، منتخب نمائندے موجود ہیں، کونسلر یو سی چیئرمین صاحبان وہاں موجود ہیں، تو اس کو قابو کر لیں گے۔ ذرا پانی کی دشواری تھی، ان کے لیے ہم نے دوسری گاڑیاں منگوائی ہیں، تو اس کو جلد قابو کر لیا جائے گا۔ بہت شکریہ سلمان عبداللہ صاحب ہمارے سے بات کر رہے تھے، ڈپٹی میئر کراچی، انہوں نے بتایا کہ بہت جلد آگ پر قابو پا لیا جائے گا۔ اور ابھی آپ کو لیے چلتے ہیں، پرائم منسٹر یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم 2025 کی افتتاحی تقریب جاری ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف کچھ دیر میں تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ بھرپور تالیاں۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، یہ ہے وہ ویژن، چھو لو آسمان کیونکہ تم ہو پاکستان۔ میں ریکویسٹ کروں گا کہ خیبر پختونخوا کے ہمارے یہ لیپ ٹاپ ریسیپینٹ
محمد رفیق آفریدی صاحب، ان کو 2024 میں لیپ ٹاپ ملا. عزیز پہ جان قربان کرنا ایک عظیم کام ہے اور مجھے فخر ہے کہ میں ایک شہید کا بیٹا ہوں. میرے والد کا مشن تھا کہ میں اپنی قوم اور ملک کی خدمت کروں اور اپنے والد کا نام روشن کروں. میرے شہید والد کے مشن کو پورا کرنے میں پرائم منسٹر شہباز شریف اور اس کے لیپ ٹاپ اسکیم نے کافی ساتھ دیا. خیبر ایجنسی KPK سے میں ہوں محمد رفیق آفریدی. میرے ابو کا ایک ڈریم تھا کہ میں نے اپنے بچوں کو اچھی تعلیم اور یہ چیزیں دینی ہیں، اور وہ پاک آرمی سے ریٹائر ہوئے. اس کے بعد انہوں نے KP پولیس جوائن کیا ایز اے ایکس سروس مین. مارچ 2010 کو وہ ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے. اس ڈیوریشن پہ ٹیررسٹ اٹیک ہوا اور اس اٹیک میں پرائم منسٹر شہباز شریف کی جانب سے جب مجھے لیپ ٹاپ ملا تو اس نے مجھے ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ پرسپیکٹو سے بھی کافی سپورٹ کیا، اور ساتھ میں میرا جو پروفیشنل کیریئر ہے اس میں بھی مجھے بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا. میں اسلام آباد میں پرائیویٹ بینک میں جاب کرتا ہوں ایز اے کریڈٹ آفیسر. مجھے جو پرائم منسٹر کا جو لیپ ٹاپ ملا ہے یہ مجھے کوئی سیاسی بنیاد پہ نہیں ملا بلکہ پیور میرٹ پہ مجھے ملا. یہ KPK کے نوجوانوں کے لیے جو پڑھ رہے ہیں ان کے لیے ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ بھی ماڈرن چیزیں سیکھ لے. پرائم منسٹر شہباز شریف کی طرف سے جو لیپ ٹاپ مجھے ملا ہے، اگر یہ مجھے نہ ملتا تو کافی اپرچونٹیز جو مجھے ملنے والی تھی وہ کبھی نہ ملتی. شکریہ پرائم منسٹر شہباز شریف. میں ہوں آپ کا ویژن، با اختیار نوجوان. میں ہوں پاکستان کی پہچان. خواتین و حضرات، محمد رفیق آفریدی جو کہ ایک شہید کے بیٹے ہیں، شہید کے فرزند ہیں، اس ہال میں موجود ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ایک شہید کے بیٹے کا سٹینڈنگ اویشن کے درجے پر استقبال ہو. خواتین و حضرات، لیپ ٹاپ ریسیپینٹ محمد رفیق آفریدی، جن کے والد نے، آپ سٹیج پہ تشریف لائیں، جن کے والد نے پاکستان کے لیے جام شہادت نوش کیا. خواتین و حضرات، آپ کی بھرپور تالیاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Honorable Prime Minister, Chief Guests and Ladies and Gentlemen, السلام علیکم. میرا نام محمد رفیق آفریدی ہے اور بیسیکلی مجھے یہ لیپ ٹاپ ملا 2024 میں جب میں ریسرچ کر رہا تھا. میرے پاس اس طرح کچھ وسائل بھی نہیں تھے کہ میں اس پہ اپنی پڑھائی تک جاری رکھوں، لیکن اس ڈیوریشن پہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے مجھے لیپ ٹاپ دیا، جس کی وجہ سے میں نے پروفیشنل کورسز کیے، ساتھ ساتھ میں نے اپنے ریسرچ تھیسس کمپلیٹ کیے، اور ود ان 1 ویک مجھے ڈائریکٹ ہائر کیا گیا آفٹر گریجویشن. تو یہ میرے لیے ایک بہت آگے پڑھنے کی اور کمانے کا ایک اہم موقع ملا. تو اس چیز کا میں پرائم منسٹر کو خاص ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس چیز کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس 15 سالوں میں ان پرائم منسٹر صاحب نے ہمارے اور ہمارے فیملی کی قربانیوں کو ریکگنائز کیا اور ان کو خراج تحسین پیش کیا. میں بھی جب بھی مجھے موقع ملے اس ملک اور قوم کے لیے، اس کی تعمیر اور ترقی کے لیے جہاں بھی ضرورت ہو تو میں کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کروں گا اور ہمیشہ پاکستان کے ساتھ رہوں گا. میں ریکویسٹ کروں گا عرشیہ گل صاحبہ سے، ان کا تعلق ایئر یونیورسٹی سے ہیں، کہ وہ اپنے کچھ تاثرات آپ سے شیئر کریں. آپ کی بھرپور تالیوں میں. عرشیہ گل، ایئر یونیورسٹی سے ان کا تعلق ہے اور آج میرٹ کی بنیاد پر ان کو لیپ ٹاپ مل رہا ہے. السلام علیکم. Honorable Prime Minister and all the respected guests. My name is Arisha Gul. I am from Multan and I am currently pursuing my bachelor's degree in aviation management from Air University, and it's my final semester. First of all, it truly feels unreal to be standing here before the Prime Minister of Pakistan to receive a laptop based on my merit. I feel great, alhamdulillah. سب سے پہلے تو پرائم منسٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. یہ اسکیم پاکستان کے طلبہ کو بہت فائدہ دے رہی ہے، تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ مجھے موقع ملا یہ ریسیو کرنے کا. سر ایک بات ہے.
Sir, it's my request that you never put an end to this scheme. کیونکہ مجھے کبھی یقین نہیں تھا کہ پاکستان میں میرٹس پر کچھ ملتا ہے، لیکن آج یقین ہو رہا ہے جب میں یہاں پہ کھڑی ہوں. تو never put an end to this scheme and continue to invest in the education sector and keep letting it empower our youth. Thank you once again, and I pray for a better and brighter future of Pakistan. جیتی رہے. وزیر اعظم سے ریکویسٹ کی اور کتنی خوبصورت ریکویسٹ کی. انہوں نے کہا وزیر اعظم اس اسکیم کو کبھی ختم نہ کیجیے گا. بالکل کبھی ختم نہیں ہوگی. ہمیں یقین ہے پرائم منسٹر صاحب یوتھ کے لیے ایسے ہی اسکیمز کا اجرا کرتے رہیں گے انشاءاللہ. خواتین و حضرات یہاں پر موجود ہیں یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹیکسلا کی 2 اسٹوڈنٹس سمیہ ضیا اور عائشہ ضیا. دے بوتھ آر ٹوینز اور ایز لک وڈ ہیو اٹ دونوں نے میرٹ کی بنیاد پر اس لیپ ٹاپ کو جیتا ہے. آپ کی بھرپور تالیوں میں خواتین و حضرات سمیہ ضیا اور عائشہ ضیا. Assalamu alaikum everyone. My name is Samya Zia. And my name is Aisha Zia. And we are pursuing BS Software Engineering from UET Texela. We are truly honored to be here, selected purely on merit. Honorable Prime Minister, ہم آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہم جیسے ہارڈ ورکنگ اسٹوڈنٹس کو اس اپرچونٹی سے نوازا. As a software engineering students, laptop is not just a device. It's a tool for creation. Technology is in our lab, in our classroom, and a creative escape. So, without these resources, all of this would not be possible. For us, this laptop is not just a reward. It's not a gift. لیکن یہ ہمارے لیے ایک راستہ ہے کہ ہم آگے بڑھیں and bring real changes in the world of technology. I would like to thank the Prime Minister for bringing and acknowledging the efforts of the students. As you can see, there are thousands of students there selecting or their merit and giving the opportunity to rise and empowerment all through this laptop scheme. یہ انیشیٹو نہ صرف ہمیں سپورٹ کرتا ہے بلکہ آگے آنے والے اسٹوڈنٹس کو بھی ایک اسٹرانگ ویژن دکھاتا ہے کہ آپ بھی محنت اور ڈیڈیکیشن کے تھرو یہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں. آنریبل پرائم منسٹر, ود یور کائنڈ پرمیشن ہم آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں اور آپ سے ملنا چاہتے ہیں. بالکل, آپ پرائم منسٹر صاحب آپ کو ریکگنائز کرتے ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں میں لیڈیز اینڈ جینٹلمین پاکستان کی بیٹیاں. خواتین و حضرات, اب وہ لمحہ آ گیا ہے کہ میں ریکویسٹ کروں گا آج کی تقریب کے مہمان خصوصی وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان سے کہ وہ پرائم منسٹر لیپ ٹاپ اسکیم کا باضابطہ طور پر افتتاح کریں فار دا ایئر 2025. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, پٹ یور ہینڈز ٹوگیدر فار دا پرائم منسٹر آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان محمد شہباز شریف. اور لیڈیز اینڈ جینٹلمین, یہ 2025 میں لیپ ٹاپ ڈسٹریبیوشن کا آغاز ہو گیا. بھرپور تالیاں. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, وداؤٹ اینی فردر اڈو, the پرائم منسٹر آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستانی قوم کے عظیم بیٹوں اور بیٹیوں, انتہائی ہونہار اور قابل بچے اور بچیاں, قابل احترام وفاقی وزراء, وائس چانسلرز, ٹیچرز, پروفیسرز, پارلیمنٹیرینز اور آج کی اس تقریب کے پاکستان کے لیپ ٹاپ کے ریسیپینٹس, خواتین و حضرات, السلام علیکم. آج میرے لیے ایک بہت خوشی کا دن ہے کہ جب ایک مرتبہ پھر اللہ تعالیٰ نے مجھ ناچیز کو یہ موقع دیا کہ قوم کے بہت قابل ہونہار بچوں کے سامنے میں آج کھڑا ہوں اور آپ کے والدین, آپ کے اساتذہ کرام جن کی محنت دعاؤں کے نتیجے میں آج آپ قوم کے عظیم معمار بن رہے ہیں, میں اپنی طرف سے اور اپنی حکومت کی طرف سے بلکہ پوری قوم کی طرف سے میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. یہ لیپ ٹاپ کا یہ جو پروگرام ہے
اس میں تقریباً کچھ ماہ کی تاخیر ہو گئی. تاخیر اس لیے ہوئی کہ آپ کو اس کا علم ہونا چاہیے. جب یہ لیپ ٹاپ پاکستان یہاں پر پہنچ گئے تو مجھے جب اس کا بیگ دکھایا گیا اور لیپ ٹاپ دکھایا گیا تو اس کے اوپر جو لوگو تھا وہ کسی حوالے سے ذاتی تشہیر کے مترادف تھا. تو میں نے بڑے ادب سے رانا صاحب کو اور ٹیم کو کہا کہ یہ آپ اس لوگو کے اوپر، اس بیگ کے اوپر جو لگا رہے ہیں شہباز پاکستان، یہ مناسب نہیں. آپ کو لوگو لگانا چاہیے پاکستان کے یہ نوجوان، یہ بیٹیاں پاکستان کی جو کہ اس لیپ ٹاپ کو لے کر پاکستان کو عظیم بنائیں گی. یہ امتحان ہے میرٹ کا، محنت کا، شبانہ روز محنت کا. اور آپ میں سے یہ 1 لاکھ لیپ ٹاپ پورے پاکستان میں تقسیم کیا جا رہا ہے 100% میرٹ کے اوپر. کوئی 2011 سے یہ پروگرام شروع ہوا اور آج میں سمجھتا ہوں کہ اگر مجموعی اس کی اگر قیمت لگائی جائے تو تقریباً 40-50 ارب روپے خرچ ہو چکے ہوں گے بشمول اس قسط کے. لیکن میرے قوم کے عظیم بچوں اور عظیم بیٹیوں، میں بلا خوف تردید آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی تعلیم، آپ کے ہنر اور آپ کو عظیم پاکستانی بنانے کے لیے 50 ارب کیا 500 ارب بھی خرچے جائیں تو وہ کم نہیں ہے بالکل. اور میرا آپ سے یہ وعدہ ہے، انتہائی اور راجی سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ اب لیپ ٹاپ سے بات بہت آگے چلی گئی. آج اے آئی ٹی اور ماڈرن ٹیکنیکس اور ٹیکنالوجیز دنیا میں آج اپنا لوہا منا رہی ہیں. میں ابھی سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں. وہاں پر وہ اے آئی کے اوپر وہ اربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں. انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اوپر اربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں. اور مجھے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف، ہم دونوں برادر ممالک ہیں، یہ اربوں ڈالر کے جو ہم نے بنائے ہیں یہاں پر سیٹ اپ پورا، انہوں نے جو روڈ میپ بنایا ہے، انفراسٹرکچر بنایا ہے. تو میں نے کہا کہ ہمارے پاس تو تیل نہیں ہے اور ہمارے پاس وہ وسائل نہیں، میں اتنا تو خرچ نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا آپ فکر نہ کریں، ہمارا جو سیٹ اپ ہے سعودی عرب میں وہ پاکستان کے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے فری ہے. انشاءاللہ آپ لائیں، ان کو ہم ٹرین کریں گے. تو ایز آئی اسپیک مائی ٹیم از ان ریاض. وہ کل ہمارے سفیر کے ساتھ اپنے سعودی کاؤنٹر پارٹس کو انہوں نے مل لیا ہوگا اور انشاءاللہ وہ بھی ایک نیا راستہ کھلا ہے، کیونکہ سعودی عرب اور پاکستان 2 عظیم برادر ملک ہیں اور وہ یقین کریں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو کچھ ہے وہ پاکستان کے کروڑوں بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہے. سعودی عرب ہر چیز پاکستان کے لیے کرنے کے لیے تیار ہے. میں نے شہزادہ محمد بن سلمان کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کیا، صرف پرتپاک استقبال کے حوالے سے نہیں بلکہ انہوں نے پاکستان کے لیے جو معاشی پیکج بنایا ہے. انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ ہم سب مل کر جب انشاءاللہ اس کے اوپر عمل پیرا ہوں گے، اس میں پاکستان کی اکانومی، چاہے وہ ایگریکلچر ہے، چاہے وہ مائنز اینڈ منرلز ہیں، چاہے وہ آئی ٹی ہے، چاہے وہ اسکلڈ، ٹرینڈ، ہائیلی کوالیفائڈ. سعودی عرب میں اب آپ جانتے ہیں کہ 2030 میں ان کا ایک انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہونے جا رہا ہے. پھر وہاں پر 2034 میں فیفا کپ کا انعقاد ہونے جا رہا ہے. وہاں پر نہ صرف اربوں ڈالر کی انہوں نے تعمیر کرنی ہے بلکہ ان کو ہزاروں لاکھوں اسکلڈ ہائیلی کوالیفائڈ ٹیکنیشینز لیبر کی ضرورت ہے. میں آج اس عظیم محفل میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میری پوری کوشش ہوگی اور انشاءاللہ ایڑی چوٹی کا زور لگا کر
میں انشاءاللہ ہزاروں لاکھوں ٹرین سکل ٹرین بچے اور بچیاں سعودی عرب بھجوائیں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے. لیکن یہ کس طرح ہوگا؟ آج ہم نے یہاں پہ لیپ ٹاپ کے جو ریسیپینٹس ذاکر اللہ بلوچستان سے، کامران جن کا طالبات سے ہے، اور پھر ہم نے یہاں پر دیکھا انیشا گل صاحبہ ہماری قوم کی بیٹی تشریف لائیں، اور پھر سمیہ ضیاء اور عائشہ ضیاء جو جڑواں بہنیں ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ دن رات محنت کی رات کے 12 بجے لو کو جلایا، اللہ کو یاد کیا اور کتابیں پڑھی، دن رات محنت کی، اور آج وہ اس قابل ہوئے کہ انہوں نے یہ. اور پھر ایک نوجوان بچہ ذاکر اللہ بہت خوبصورت اردو اور عربی میں اس نے بات کی. بھائی ذاکر اللہ میں آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، شکراً جزیلاً، میں اتنا کہوں گا میں آپ کو. یہاں پر ایک قوم کا بیٹا، شہید کا بیٹا یہاں پر سٹیج پہ وہ تشریف لائے. ان کے والد نے قوم کے بچوں اور بچیوں کو یتیم ہونے سے بچانے کے حوالے سے اپنا خون پاکستان کو دیا، جامِ شہادت نوش کی، اور اس بیٹے کو یتیم کر دیا. پوری قوم کے لاکھوں کروڑوں بیٹوں اور بیٹیوں کو یتیم ہونے سے بچایا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جذبہ شہادت کا، یہ جرأت اور یہ محنت اور یہ امانت اور دیانت کا سفر ہے. میں یہاں پر آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رانا مشہود صاحب کو میں مبارکباد دیتا ہوں. انہوں نے بڑی محنت سے یہ اپنا پروگرام سجایا، اور عطا اللہ تارڑ صاحب کو، ان کی پوری ٹیم کو. لیکن اٹس آل اباؤٹ دا ول ٹو ڈو. آج میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میری جتنی بھی زندگی ہے اور یہ ذمہ داری، میں اس خدائے بزرگ و برتر کو گواہ بنا کر کہنا چاہتا ہوں کہ قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں، جب تک میرے پاس یہ ذمہ داری ہے، میں انشاءاللہ پاکستان کی نوجوان نسل کی بہتری، اعلیٰ تعلیم، ٹریننگ، ووکیشنل ٹریننگ کے لیے جتنے بھی وسائل ہیں میں آپ کے قدموں میں نچھاور کروں گا، اور پاکستان کو ایک عظیم بنائیں گے انشاءاللہ مل کر. اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پر جو ڈالتے ہیں کمند. آپ نے ستاروں پر کمند ڈالنی ہے، اور کمند ہم نے اس کے لیے ٹریننگ، وسائل آپ کے قدموں میں نچھاور کرنے ہیں. آپ نے پاکستان کو عظیم بنانا ہے، آپ نے پاکستان کو قائد کا پاکستان بنانا ہے، آپ نے پاکستان کو اقبال کا قائد بنانا ہے، پاکستان کو قرضوں سے نجات دلانی ہے، پاکستان کے وسائل کو استعمال کر کے محنت کر کے عظیم بنانا ہے. اور اس کے لیے اقبال نے کہا تھا تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے. نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے. اور پھر اور اس پر میں آج کی عظیم محفل کے حوالے سے اپنا یہ جو میری جو معروضات ختم کرتا ہوں کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. پاکستان، پاکستان، قائد اعظم. خدا حافظ. یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم کی تقریب وزیر اعظم شہباز شریف خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا 1 لاکھ لیپ ٹاپ پورے ملک میں میرٹ پر تقسیم کیے جا رہے ہیں.